वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत मुल्क में चीनी की सप्लाई और कीमत के कंट्रोल के हवाले से इजलास। वज़ीर आज़म की चीनी की कीमतों पर कंट्रोल के हवाले से सख्त इक़दाम उठाने की हिदायत। वज़ीर आज़म का कहना है अब आपको अशियाई ख़ोरनोश की इर्ज़ा नरखों पर फराहमी हुकूमत की अवलिन तरजीह है। वफाकी और सूबाई हुकूमतें मिलकर आम आदमी को सस्ते दामों अशियाई ख़ोरनोश की फराहमी यकीनी बनाएं। अशिया की कीमतों के हवाले से कोई कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। पीपल्स पार्टी के हुकूमत से गिले शिकवे। वज़ीर आज़म से चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की मुलाकात तय पा गई। मुलाकात 3 मार्च को वज़ीर आज़म हाउस में होगी। बिलावल भुट्टो जरदारी वज़ीर आज़म को पार्टी तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह करेंगे। अहम मुलाकात में हुकूमती और इत्तेहादी जमातों के सरबराहान भी शरीक होंगे। इंतज़ामी मामलात पर भी बातचीत होगी। पंजाब में तरक्याती फंड्स की अदम फराहमी समेत अहम मामलात भी ज़ेर बहस लाए जाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से काबीना अरकान की मुलाकात है। वज़ीर आज़म की वफाकी वज़ीर तवानाई अवैस लगारी से मुलाकात। पावर डिवीज़न और मुल्की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म की चेयरमैन वज़ीर आज़म यूथ प्रोग्राम राना मशहूद की मुलाकात। राना मशहूद ने नौजवानों के लिए मुल्क में जारी मनसूबों की पेशरफ्त पर वज़ीर आज़म को ब्रीफ किया। मुलाकात में मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया गया। बस अब तुमने बहुत बात कर ली। स्टूपिड प्रेसिडेंट। ट्रंप की यूक्रेनी सदर के साथ शदीद तल्ख कलामी। ट्रंप ने ज़ेलेंस्की के सामने उसकी नकल भी उतारी। मैं चाहता था मीडिया ये तमाशा देखे। ट्रंप आपे से बाहर हो गए। वजह क्या बनी? चौंका देने वाली हकीकत सामने आ गई। जुमे के रोज सदर डोनाल्ड ट्रंप और नायब सदर JD वेंस ने यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को यूक्रेन की जंग पर तनकीद का निशाना बनाया। ओवल ऑफिस में होने वाली बहस आलमी सतह पर नश्र की गई। इसके नतीजे में ज़ेलेंस्की के व्हाइट हाउस के दौरे के बाकी हिस्से को मनसूख कर दिया गया। वहां पर गर्मा गर्मी और शदीद बहस यहाँ से शुरू हुई थी कि अमरीकी नायब सदर वेंस ने यूक्रेनी सदर को मुखातिब करके कहा कि आपको शुक्रगुजार होना चाहिए, जिस पर यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की ने कहा कि मैंने मुतअद्दिद मरतबा शुक्रिया अदा किया है। ज़ेलेंस्की बात कर रहे थे कि ट्रंप ने उन्हें टोक दिया और कहा कि बस अब तुमने बहुत बात कर ली, तुम्हारा मुल्क बड़े खतरे में है, तुम जीत नहीं रहे थे, तुम्हारे पास सिर्फ हमारी वजह से इससे बाहर निकलने का अच्छा मौका है। जिस पर यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की ने कहा कि हम अपने मुल्क के साथ हैं, हम इस जंग में शुरू से तन्हा हैं और हम शुक्रगुजार हैं। अमेरिकी सदर ट्रंप ने इस पर कहा कि तुम अकेले नहीं थे, हमने तुम्हें $350 मिलियन दिए। स्टूपिड प्रेसिडेंट, अगर तुम्हारे पास हमारा फौजी असलहा न होता, ये जंग 2 हफ्ते में ही। पाकिस्तान अल्लाह पाक का अता करदा एक अनमोल तोहफा है, जिसको अल्लाह ने बहुत सी नेमतों से नवाजा है। मुल्क की तरक्की के लिए हर किसी ने अपने हिस्से की शमा जलानी है। बिला वजह तनकीद की बजाय अपनी तवज्जो खुद की कारकर्दगी और फ़राइज़ पर मबजूल रखनी है। दहशतगर्दी के पीछे एक मुनज़्ज़म गैर कानूनी स्पेक्ट्रम है। जब भी रियासत उन पर हाथ डालती है तो आपको उनके झूठे बयानियों की आवाज़ सुनाई देती है। चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर का बहावलपुर में तलबा से खिताब। वो आते हैं, सड़कों पे आ रहे हैं, ये सर्ज आपको नज़र आ रहा है, उसकी बहुत सारी रीजंस हैं। वो इम्पीचमेंट की पॉलिसी भी एक रीज़न है जो उमर अयूब की हुकूमत ने की, TTP की सूरत में, बलोच सेपरेटिस्ट की सूरत में। कितने कमांडर्स हैं जिनके मैं नाम जानता हूँ, जिनको जेलों से निकाला गया और वो दोबारा जाके उन्होंने कैंप्स इस्टेब्लिश किए। तो वो इम्पीचमेंट की पॉलिसी किसकी थी? क्या इमरान खान की हुकूमत नहीं थी? उमर अयूब की हुकूमत नहीं थी? वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी कहते हैं बलोचिस्तान में किसी को भी गायब करके प्रेशर हुकूमत पर डाला जाता है। अदालती अहकाम के बावजूद कौमें शाहराहें बंद कर दी जाती हैं। ताकत का इस्तेमाल करेंगे तो इस पर रद्द अमल आएगा। दफ़ा 144 हमें इजाज़त देता है कि ताकत का इस्तेमाल करें। सड़कें बंद करना किसी भी तरह से मुनसिफाना नहीं। जत्थे आकर कौमी शाहराहें बंद कर दें। हुकूमत सब्र और तहम्मुल से काम ले रही है। शरपसंद अनासर इम्तिहान न लें। हम सब बराबर के शहरी हैं और हम सब पाकिस्तानी हैं।
یہ صرف نمبرز کا معاملہ ہے کہ یہاں پہ مسلمانوں کی اکثریت ہے اور باقی ہمارے جو مذاہب ہیں ان کے نمبر جو ہیں وہ کم ہیں. اس کے علاوہ پاکستان کا قانون اور پاکستان کا آئین ہمارے اور آپ کے مابین کوئی فرق روا نہیں رکھتا. پاکستان کا قانون اور آئین ملک کے شہریوں میں کوئی فرق روا نہیں رکھتا. ملک کا آئین قانون یکساں قانون حقوق دیتا ہے. ہم سب پاکستانی اور برابر کے شہری ہیں. انتہا پسند عناصر منفی پروپیگنڈا کرتے ہیں. ہر معاشرے میں انتہا پسند منفی سوچ کو آگے بڑھاتے ہیں. میڈیا ریاست کا چوتھا اہم ستون ہے. میڈیا کا عوام کو آگاہی کی فراہمی اور شعور بیدار کرنے میں اہم کردار ہے. فیصل آباد میں مشیر وزیر اعظم سیاسی امور رانا ثناء اللہ کا تقریب سے خطاب. گجرات میں افسوسناک واقعہ. نامعلوم ملزمان کی گاڑی پر فائرنگ، 6 افراد قتل. پولیس کے مطابق فائرنگ کا واقعہ پرانی دشمنی کا شاخسانہ ہے. واقعہ میانہ چک برگراں کے قریب پیش آیا. واقعے کے بعد پولیس کی بھاری نفری موقع پر پہنچ گئی. 6 افراد کے قتل کے بعد نامعلوم ملزمان موقع سے فرار ہو گئے. ملزمان کی گرفتاری کے لیے پولیس کی علاقے کی ناکہ بندی. ریسکیو کا کہنا ہے کہ مقتولین کی عمریں 25 سے 35 سال کے درمیان ہیں. گراں فروشوں کو نکیل ڈالنے کا مشن. وزیر اعلیٰ پنجاب ان ایکشن. مہنگائی کے سدباب کے لیے مؤثر کریک ڈاؤن کا حکم. تمام کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز کو گراں فروشی کے خلاف مؤثر مہم چلانے کی ہدایت. مریم نواز کا سرکاری ریٹ لسٹ نمایاں آویزاں کرنے کا حکم. وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ رمضان المبارک رحمتوں اور برکتوں کا مہینہ ہے. تاجر برادری غریب عوام کا احساس کریں. گراں فروشی کے خلاف مہم میں کسی سطح پر کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی. کوشش یہ ہے کہ عمران خان صاحب سے ملاقات ہو جائے 12-13 کو. اگر نہیں ہوتی ملاقات یا پھر جو ہے وہ ڈیلے ہوتا تو پھر ہم اپنے طور پہ شروع کرتے ہیں. سینئر سیاستدان فواد چودھری کا بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے تحریک شروع کرنے کا اعلان. کیپٹل ٹی وی سے گفتگو میں فواد چودھری نے کہا بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے تحریک میں سابق رہنما اور موجودہ ایم این ایز شامل ہوں گے. موجودہ قیادت میں اتنی سمجھ بوجھ نہیں کہ وہ بانی کو رہا کرا پائیں. یہ لوگ بانی کو مل کر صرف پارٹی سے لوگوں کو نکالنے کی بات کرتے ہیں. جے یو آئی اور پی ٹی آئی جس دن لانگ مارچ کا اعلان کریں گی بانی پی ٹی آئی آزاد ہو جائیں گے. سینئر نون لیگ رہنما عرفان صدیقی کا کہنا ہے کہ حکومت کو اپوزیشن اتحاد سے کوئی خطرہ نہیں. تحریک انصاف تشدد اور افراتفری پر وان چڑھا رہی ہے جس کی بدولت اتحاد کمزور ہو رہا ہے. پاکستان تحریک انصاف سے ہاتھ ملانے والی جماعتیں جمہوری روایات کی پاسداری کرتی ہیں لیکن پی ٹی آئی کے غیر جمہوری اقدامات کی وجہ سے اس اتحاد کے کامیاب ہونے کا کوئی امکان موجود نہیں. معیشت کی بحالی میں حکومت نے بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کیا. اسرائیل کا یو ٹرن. عارضی جنگ بندی سے انکار کر دیا. غزہ میں کھانے پینے سمیت ہر قسم کے سامان کی ترسیل بند. نیتن یاہو کا کہنا ہے حماس کی جانب سے بامقصد بات چیت کو جاری رکھنے سے انکار پر فیصلہ کیا. 2 مارچ سے غزہ کو امداد کی سپلائی مکمل طور پر روک دی جائے گی. اسرائیل نے جنگ بندی کے پہلے مرحلے کی مدت ختم کرنے پر عارضی توسیع کا اعلان کیا تھا. حماس نے سامان کی ترسیل روکنا سستی بلیک میلنگ اور جنگی جرم قرار دیا. فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون کا امریکی صدر یوکرین کے صدر سے ٹیلی فونک رابطہ. امریکی صدر اور یوکرینی صدر سے تحمل کا مظاہرہ کرنے کی اپیل. فرانسیسی صدر کہتے ہیں کہ دونوں صدور کے درمیان کشیدگی کے حوالے سے گفتگو ہوئی. ہر کسی کو تحمل کا مظاہرہ اور ایک دوسرے کا احترام کرنا چاہیے. ایک دوسرے کا باہمی احترام ہوگا تو ہم آگے بڑھ سکتے ہیں. اس وقت جو کچھ داؤ پر لگا ہوا ہے وہ زیادہ اہم ہے. مہنگائی کی شرح میں اضافے پر ایرانی وزیر خزانہ عہدے سے برطرف ہو گئے. ایرانی میڈیا کے مطابق ایران میں مہنگائی اور کرنسی کی قدر میں کمی پر
وزیر خزانہ کے خلاف مواخذے کی کارروائی، پارلیمنٹ نے ایرانی وزیر خزانہ کو عہدے سے ہٹانے کے حق میں ووٹ دے دیا۔ 273 میں سے 182 ارکان نے وزیر خزانہ کے خلاف ووٹ دیا۔ عبدالناصر اسرحمتی ایرانی صدر مسعود کے 8 ماہ پہلے بننے کا کابینہ میں شامل ہوئے۔ رمضان المبارک کے آغاز پر بارشیں ہی بارشیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج اور کل ملک بھر میں شدید بارشوں اور پہاڑوں پر برف باری متوقع۔ پنجاب میں بھی آج اور کل بادل برسیں گے۔ خیبر پختونخوا میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا سلسلہ 4 مارچ تک جاری رہے گا۔ تمام اضلاع کی انتظامیہ کو اس حوالے سے وارننگ جاری کر دی گئی۔ مری گلیات سمیت دیگر علاقوں میں بارش اور برف باری متوقع ہے۔ اور معروف شاعر ناصر کاظمی کی آج 53ویں برسی۔ منفرد اور صاحب اسلوب شاعر ناصر کاظمی 8 دسمبر 1925 کو بھارت میں پیدا ہوئے۔ ان کا اصل نام سید ناصر رضا کاظمی تھا۔ دیوان پہلی بارش، نشاط، خواب، اعتبار نغمہ اور خشک چشمے کے کنارے قابل ذکر ہیں۔ ناصر کاظمی 2 مارچ 1972 کو معدے کے کینسر کے باعث انتقال کر گئے، مگر ان کی غزلیں آج بھی سننے والوں کے کانوں میں رس گھولتی ہیں۔